ختم نبوة. تاج دار ختم نبوة. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا عزة إلا بالجهاد. صدق الله العظيم. درش پڑھ لیجئے. الصلاة والسلام عليك يا سيدي رسول الله وعلى آله وصحبه يا رسول الله. تیرے دریا میں طوفان کیوں نہیں ہے؟ تیرے پر موجود امیر محترم قائد ملت اسلامی علامہ سعد حسین رضوی صاحب دامت برکات ملالیا، جگر گوش امیر المجاہدین اقصى امیر المجاہدین صاحبزادہ محمد انس حسین رضوی دامت برکات ملالیا اور تمام مراکین شورا حضرت مہمان نظیب القاد. چند باتیں آپ کے سامنے گوشزدار کرنی ہے کہ خدمت اسلام اور جہاد کے لیے علماء کا کردار، ہمارے اکابرین کا کردار، اگر ہم اس میں بھی تفصیل بات کریں تو بہت لمبا موضوع ہے. مختصرا یہ ہے کہ کائنات میں قیامت تک آنے والے سب سے بڑے علماء کے سردار، سب سے بڑے اساتذہ کے سردار ہمارے آقا مولا خود ہیں، اور آپ نے اپنے صحابہ کو بیعت کا عالم بھی بنایا اور مجاہد بھی بنایا، اور اسی کردار پہ چلتے ہوئے صحابہ کرام اور اہل بیت کی روش پہ چلتے ہوئے ہمارے اکابر آئے اور اپنے اپنے دور میں، اپنے دور کے ظالم سے لے کے اپنے دور اس تک ایک ہی پیغام پہنچایا: لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. کسی صورت بھی اللہ کی نافرمانی مخلوق کی طاعت کے لیے نہیں کی جائے گی. اور ایک بندہ ہم پہ بات کر رہا تھا، کہتے ہیں ہم دیکھتے ہیں لوگ 14 اگست پہ مینار پاکستان بھی آتے ہیں لیکن یہ والا منظر نہیں ہوتا، فلاں کے پروگرام میں بھی لوگ آتے ہیں، فلاں سیاسی پارٹی بھی اپنے بندے باہر سے بڑے پیسے دے کے بلواتی ہے، پر یہ منظر نہیں ہوتا. میں انہیں کہنا چاہتا ہوں اس کی وجہ صرف ایک ہے، وہ رسول اللہ کی محبت، وہ رسول اللہ کے پیار کا درس جو قبلہ امیر المجاہدین نے دیا، اس کی برکت سے ان لوگوں کے رویے دیکھ کے مجھے یاد آیا جب حضرت یحییٰ بن یحییٰ آپ حضرت امام مالک کے سامنے بیٹھے ہوئے پڑھ رہے اور اتنے میں آواز آئی کہ مدینہ میں ہاتھی آیا ہے دیکھنے کے لیے کوئی آنا چاہے، تو لوگ اس طرف جانے لگے تو حضرت مالک نے ایسے یحییٰ بن یحییٰ کو دیکھ کے کہا تم نہیں جاؤ گے ہاتھی دیکھنے کے لیے؟ انہوں نے کہا میں یہاں ہاتھی دیکھنے نہیں آیا، میں نے اتنا لمبا سفر اس لیے کیا ہے جس نے رسول اللہ کی حدیث پڑھانے کے لیے اپنی زندگی وقف کی ہے، میں اس کو دیکھوں گا، اس سے نبی کی حدیث سنوں گا. تو میں یہی کہوں گا یہ قوم اس لیے آئی ہے، ہم ادھر ادھر نہیں جائیں گے، جس نعرے کے لیے بابا جان نے بلایا ہے اسی نعرے پہ یہاں پہ رہیں گے کہ پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، پاکستان کا مطلب کیا. اور یہاں پہ جتنے بھی ذمہ داران آ رہے ہیں وہ آپ کو ایک ہی بات سمجھا رہے ہیں کہ حضور کے دین کے لیے آپ نے جد و جہد کرنی ہے،
جیسے قبلہ امیر المجاہدین نے اپنے اسلاف کے طرز عمل کو زندہ کیا اللہ کا فضل حق خیر آبادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جنہوں نے سب سے پہلے فتوہ جہاد انگریز کے خلاف 1857 میں دیا اور پھر اس کے پاداش میں آپ کو کالا پانی کی جیل بھی ہوئی اور پھر آپ کو پھانسی تختہ دار پہ بھی چڑھایا گیا لیکن تختہ دار پہ چڑھنے کے بعد بھی ہمارے اکابر نے ایک ہی بات بتائی ہے کہ یہ یاد رکھیے جان دی جا سکتی ہے لیکن نظریے پہ سودا نہیں کیا جا سکتا جس وقت کورٹ کے اندر کھڑے ہو کے مجسٹریٹ بھی چاہ رہا ہو کہ میں اس کو ریلیف دے دوں اور گواہ بھی منحرف ہو رہا ہو کہ جی فضل حق تو تھا جس نے فتویٰ دیا تھا لیکن یہ نہیں پتا کہ یہ فضل حق تھا یا کوئی اور تھا تو آپ سے پوچھا تو آپ نے کہا فضل حق بھی میں ہوں اور جس نے فتویٰ دیا ہے وہ فتویٰ بھی میرا ہی لکھا ہوا ہے دنیا کو بتانے کے لیے کہ یاد رکھنا یہ غازی تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا سید کفایت علی کافی رحمت اللہ علیہ جنہوں نے 1857 سے 1858 میں مراد آباد رسول اللہ کی ختم نبوت اور ناموس رسالت اور نبی کے نظام کے نفاذ کے لیے کوشش کی اور دنیا نے دیکھا کہ آپ کو جس وقت گرفتار کر کے کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے وہی منظر جو آج لبیک کے لیے دکھا رہے ہیں پھرتیاں دو دن میں مقدمہ 4 مئی کو پیش ہوئے جناب عالی 4 مئی کو پیش ہوئے اور 6 مئی تک مقدمہ ختم کر کے پھانسی چڑھا بھی دیا گیا میں یہ کہنا چاہتا ہوں آج کورٹ ہمارے معاملے میں جو پھرتیاں دکھا رہا ہے یہ پہلے کی آج کی نہیں یہ صدیوں سے روش چلی آ رہی ہے لیکن ہمارے آبا و اجداد اسی منزل کے راہی ہیں تخت عدالت سامنے ہوگا تو مزاج وہی شیر والا ہوگا کہ بس رسول بلکہ تھوڑی ترمیم سے کہوں اے حلقہ درویشاں
چلے تو اسی طرح کہنا چاہتا ہوں
پاکستان میں جہاں لگ جہاد فی سبیل اللہ کے لیے قوم وعدہ کر کے کھڑی ہے آج جہاد کا سامان دے کے رستے کھول کے ہمیں رستہ دے کے اور جہاد کے وہ تمام لوازمات جو آپ کے ذمہ ہیں وہ ہمارے حوالے کیجئے ہم آج اسی نعرے کے ساتھ کھڑے ہیں جو ہمارے امیر محترم نے اسلام آباد طوفان الاقصی ملین مارچ میں لگا کے تھا بتایا تھا الجہاد الجہاد لبیک لبیک الجہاد الجہاد اسی کے ساتھ میری تقریر ختم ہے آج بھی موقع ہے رسول اللہ کے دین کے ساتھ پڑے ہو جائیے آپ کو دنیا چھلا کہے کملا کہے دیوانہ کہے اللہ کی قسم ہے نام زندہ انہی کے رہتے ہیں جو چھلے بن کے حضور پہ قربان ہو جاتے ہیں اور زیادہ لومڑی کی طرح چلاکیاں کرنے والے سلمان تاثیر کی طرح مرتے ہیں تو پھر نام بھی کوئی عزت سے نہیں لیتا کیونکہ کئی بے عقل بازی کئی بے عقل بازی جتے جانا سے بھی وفا کرنی ہے شہدائے فیض آباد سے بھی وفا کرنی ہے آیا